मुतकब्बिर का माना है बहुत बड़ाई वाला। अल्लाह रब्बुल इज्जत वो जात है जो अपनी जात, सिफात, अफआल और अपनी सल्तनत में सबसे बड़ा है, उस जैसा कोई भी नहीं। बाकी तमाम मखलूक उससे छोटी है, हकीर है। वो मखलूक की तमाम सिफात से बरतर है, उसकी कोई मिसाल और नजीर नहीं। वो अपने बंदों पर जुल्म करने से भी बहुत बड़ा है, यानी बावजूद इसके कि बंदे बहुत गुनाह करते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो उनको बर्दाश्त करता है और अपनी मखलूक में से किसी पर जर्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इस नाम का जिक्र कुरान मजीद में भी आता है और हदीस शरीफ में भी। कुरान मजीद में अल्लाह ताला की और बहुत सी सिफात के साथ इसका भी जिक्र है, अल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर। और हदीस में आता है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ फरमा थे कि आपने ये आयत तिलावत फरमाई, वस्समावातु मक़विय्यातुम बियमीनिही सुब्हानहू व तआला अम्मा युशरिकून, कि और आसमान उसके दाएं हाथ में लिपटे हुए होंगे, पाक है वो और बहुत बुलंद उससे जो वो उसका शरीक ठहराते हैं। और फिर फरमाने लगे कि अल्लाह ताला अपनी बुजुर्गी खुद बयान करेगा, यानी क़यामत के दिन जब सारे आसमान उसके हाथ में होंगे और फरमाएगा, अनल जब्बार, मैं हूँ जब्बार, अनल मुतकब्बिर, मैं हूँ मुतकब्बिर, अनल मलिक, मैं हूँ बादशाह, अनल मुतआली, मैं हूँ गालिब, बुलंद। हकीकत ये है कि सब बड़ाई अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए है, जमीनों में भी और आसमानों में भी। सूरतुल जासिया में इरशाद बारी ताला है, वलहुल किब्रियाउ फिस समावाति वल अर्द, और उसी के लिए आसमानों और जमीन में सब बड़ाई है। एक हदीस के मुताबिक जन्नत अदन में जब बंदे अपने रब को देखेंगे तो उस वक्त सिवाय अजमत के पर्दे की कोई चीज उसके चेहरे पर न होगी, यानी ये बड़ाई उसके लिए हमेशा के लिए है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अलावा किसी और के लिए ये बड़ाई है ही नहीं। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब इब्लीस ने इनकार किया अल्लाह ताला के हुक्म का, तो उस वक्त उसको साफ फरमा दिया, क़ाल फ़हबित मिन्हा फमा यकूनु लका अन ततकब्बर फ़ीहा फ़ख़रुज इन्नका मिनस साग़िरीन। फरमाया, यहाँ से उतर जा, क्योंकि तेरे लिए ये ना होगा कि तू इसमें तकब्बुर करे, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म न माने और अपनी मर्जी करे, सो निकल जा, यकीनन तू जलील होने वालों में से है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इस बड़ाई का इजहार अपने रुकू और सजदों में किया करते थे और ये दुआ कसरत से मांगते थे, सुब्हान बिल जबरूति वल मलकूति वल किब्रियाइ वल आज़मा, तमाम पाकी अल्लाह के लिए है जो ताकत और सल्तनत वाला है, जो किब्रियाई और अजमत वाला है। यानी इंतहाई बंदगी के मकाम पर रुकू और सजदे की हालत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की इस बड़ाई का इकरार किया करते थे। हमें भी चाहिए कि हम भी हकीकी मानों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की अजमत और बड़ाई को महसूस करें। फिर यह है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बड़ाई का माना यह भी है कि अल्लाह ताला अपने कमतर होने की नफी फरमाता है। अगर हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बड़ाई को महसूस करना चाहें तो उसकी कायनात में गौर फिक्र करें। उसने जो कुछ बनाया है, हाँ आसमानों में हो या जमीन में, उसकी निशानियां हर तरफ बिखरी हुई हैं। उनमें से कोई चीज भी ऐसी नहीं कि जिसका मुकाबला इंसान कर सके, कोई इंसानी दिमाग कर सके। खास सारी दुनिया के लोग मिलकर भी, इकट्ठे होकर भी उसकी तख्लीक की तरह कोई चीज तख्लीक करना चाहें तो वो उनके बस में नहीं। यहीं से इंसान का कमतर होना और रब का बड़ा होना साबित होता है। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मखलूक के लिए इस सिफत को पसंद नहीं किया, यानी किब्रियाई, बड़ाई और अजमत की सिफत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए है। और बंदों में से जो भी बड़ा बनना चाहता है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उससे सख्त नाराज होता है। इसीलिए एक हदीस के मुताबिक कोई शख्स ऐसा जन्नत में जा भी ना सकेगा जिसके दिल में एक राई के दाने बराबर भी तकब्बुर होगा, यानी जो अपने अंदर किसी भी तरह अपने आप को बड़ा समझे। बंदा होने की हैसियत से हम पर लाजिम है कि हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से इस नाम के वास्ते से दुआ करें और उसकी बड़ाई को तस्लीम करें और अपनी हर जरूरत और अपनी हर हाजत में अल्लाह ताला को पुकारते रहें, उसकी बड़ाई को तस्लीम करते हुए, क्योंकि उससे ना मांगना तकब्बुर की अलामत है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम इन्नल लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन। और तुम्हारे रब ने फरमाया कि मुझे पुकारो, मुझसे मांगो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। बेशक वो लोग जो मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं अनकरीब जलील होकर जहन्नम में दाखिल होंगे। इसलिए इंसान को हमेशा अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने झुकते रहना चाहिए, अपनी आजिज़ी
اور مسکنت کا اظہار کرتے رہنا چاہیے، اپنی حاجتیں اسی کے سامنے رکھنی چاہیے اور اپنی زبان سے بھی اس کی بڑائی کا اظہار کرنا چاہیے۔ حضرت سعد سے روایت ہے کہ ایک بدو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اس نے عرض کیا کہ مجھے ایسا کلام سکھائیں جسے میں پڑھتا رہوں۔ آپ نے فرمایا یوں کہو، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ رب العالمین، لا حول ولا قوة الا باللہ العزیز الحکیم۔ اس نے عرض کیا کہ یہ سارے کلمات تو میرے رب کے لیے ہیں، میرے لیے کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یوں کہو، اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وارزقنی، اے اللہ مجھے معاف کر دے، مجھ پر رحم فرما، مجھے ہدایت دے اور مجھے رزق عطا فرما۔ اور اگر دیکھا جائے تو ان کلمات میں جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بدو کو سکھایا، اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بڑائی کا ہی ذکر ہے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اللہ اکبر کبیرہ، یعنی صرف اللہ اکبر نہیں بلکہ اللہ اکبر کبیرہ، تاکید کے لیے کہ اللہ بڑا ہے، بہت ہی بڑا۔ اور اگر انسان ان کلمات کو ادا کرے تو اس کے لیے لازم ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بڑائی کو محسوس بھی کرے۔ جب انسان اس بات پر ایمان لے آتا ہے کہ سب بڑائی اللہ ہی کے لیے ہے تو وہ تکبر سے بچنے کی کوشش کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں فاتحہ سے پہلے یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اعوذ باللہ من الشیطان من نفخہ ونفثہ وہمزہ، اے اللہ میں شیطان مردود کے ہمز، نفخ اور نفخ سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں۔ نفخ سے مراد شعر ہے اور نفخ سے مراد تکبر ہے اور ہمز سے مراد موت ہے، یعنی انسان اپنی نمازوں میں اور اس کے علاوہ بھی شیطان کے تکبر ڈالنے سے اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے، کیونکہ شیطان نے خود تکبر کیا اور وہ چاہتا ہے کہ انسان کے اندر بھی یہ خرابی پیدا ہو تاکہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دور ہو جائے۔ انسان کو اس بات سے بھی بچنا چاہیے کہ اپنی نگاہوں میں خود بڑا بنے، یعنی اپنے آپ کو بڑا سمجھے۔ صحیح مسلم کی ایک روایت میں ہمیں یہ دعا سکھائی گئی ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پناہ چاہیں کہ ہم اپنے نفس میں اپنے آپ کو بڑا سمجھیں۔ فرمایا انی اعوذ باللہ ان اکون فی نفسی عظیما وعند اللہ صغیرا، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں اپنے آپ کو بڑا سمجھوں اور اللہ کے ہاں چھوٹا سمجھا جاؤں۔ یعنی یہ انسان کے لیے کس قدر دھوکے کی بات ہے، اپنے نفس کو فریب دینے کی بات ہے کہ انسان اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھے اور اللہ کے ہاں اس کا کوئی بھی مقام نہ ہو، کوئی بھی مرتبہ نہ ہو، بلکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے اس سوچ کی وجہ سے، اس احساس کی وجہ سے اس پر ناراض ہوتا ہو۔ چونکہ ساری بڑائی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو زیبا ہے، اس لیے بندوں کو ہر قیمت پر، ہر صورت میں تکبر سے بچنا چاہیے۔ جب ایک بندہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے متکبر ہونے پر یقین رکھتا ہے تو پھر وہ تکبر سے بچنے کی کوشش کرتا ہے۔ تکبر دراصل ہے کیا؟ جو بندوں کے حق میں ناپسندیدہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس کی وضاحت فرما دی کہ الکبر بطر الحق وغمط الناس، تکبر تو حق کی طرف سے منہ موڑنا اور دوسرے لوگوں کو کمتر سمجھنا ہے، اور ذرا برابر بھی تکبر انسان کو جنت میں جانے سے روک دے گا۔ ایک مرتبہ عبداللہ بن عمر اور عبداللہ بن عمر مروہ کے مقام پر آپس میں انہوں نے ملاقات کی، تو عبداللہ بن عمر کے جانے کے بعد عبداللہ بن عمر بیٹھ کر رونے لگے۔ کسی نے ان سے پوچھا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ابھی مجھ سے عبداللہ بن عمر نے ایک حدیث بیان کی ہے جس میں انہوں نے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ وہ شخص جنت میں داخل نہ ہوگا جس کے دل میں رائی کے ایک دانے برابر بھی تکبر ہوگا، اللہ اسے چہرے کے بل جہنم میں اوندھا کر کے ڈال دے گا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے، حارثہ بن وہب کہتے ہیں کہ میں نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، کیا میں تمہیں اہل جنت کے بارے میں نہ بتاؤں؟ ہر وہ آدمی جو کمزور ہو اور اسے دبایا جاتا ہو، لیکن اگر وہ اللہ کے نام کی قسم کھا لے تو اللہ تعالیٰ اس کی قسم پوری کر دے۔ اور کیا میں تمہیں اہل جہنم کے بارے میں نہ بتاؤں کہ کون ہوں گے جہنم کے لوگ؟ فرمایا ہر وہ بدخلق آدمی، بد اخلاق آدمی جو کینہ پرور ہو، متکبر ہو، یعنی اس کی عادتیں بھی بری ہو، لوگوں کے ساتھ معاملہ بھی برا ہو، اس کے دل میں لوگوں کے خلاف نفرت ہو، کینہ ہو، بغض ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتا ہو۔ یعنی یہاں پر جو لفظ استعمال ہوئے ہیں وہ عتل اس شخص کو کہتے ہیں جو بہت سخت طبیعت کا ہو کہ دوسرے لوگ اس سے بات نہ کر پائیں، اس کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے ڈریں۔ اور پھر جواز جو بہت کنجوس ہو اور لوگوں کے ساتھ بھلائی نہ کرتا ہو، اور جعزری تکبر کرنے والا اور اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنے والا۔ یہ صفات اور یہ بد اخلاقی جو ہے انسان کو جنت سے محروم کر سکتی ہے۔
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स की रूह उसके जिस्म से इस हाल में जुदा हो कि वो 3 चीजों से बरी हो तो वो जन्नत में दाखिल होगा। यानी 3 चीजें उसके ऊपर ना हो। नंबर 1 कर्ज, यानी उसको किसी का कुछ देना ना हो। नंबर 2 तकब्बुर ना हो उसके अंदर। और नंबर 3 उसने माले गनीमत में कभी खयानत ना की हो। मुतकब्बिर होना किसी के लिए भी ज़ेबा नहीं, लेकिन खास तौर पर अगर कोई शख्स मुहताज हो, फकीर हो, यानी दुनियावी एतबार से उसका कोई स्टेटस ना हो और इसके बावजूद अपने आप को बड़ी चीज समझे तो उसके लिए और भी ज्यादा बुरा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 किस्म के आदमियों से अल्लाह ताला क़यामत के दिन कलाम न करेगा और न उनको पाक करेगा और न उनकी तरफ वो देखेगा, बल्कि उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। नंबर 1 बूढ़ा जानी, नंबर 2 झूठा हुक्मरान और नंबर 3 तकब्बुर करने वाला फकीर, यानी कुछ है नहीं लेकिन इसके बावजूद उसकी अकड़ कहीं नहीं जाती। इसी तरह एक आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा हुआ बाएं हाथ से खा रहा था, तो आपने उससे फरमाया कि कुल भी यमीनिक, दाएं हाथ से खाओ। तो उसने कहा लस्ततातो, मुझ में इस्तिताअत नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता। तो आपने फरमाया तुम कभी ना कर सकोगे, यानी अगर तुम मेरी बात को मान नहीं रहे और उसको कबूल नहीं कर रहे तो फिर तुम कर भी नहीं सकोगे। रावी कहते हैं कि उस शख्स को तकब्बुर ने ऐसा करने से रोका था, और तकब्बुर नाम ही इस चीज का है कि इंसान हक का इनकार कर दे और दूसरे लोगों को हकीर समझे। तो हमारा मामला अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के साथ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के साथ क्या होना चाहिए कि जब कोई भी चीज हमारे सामने आए तो हम दिलो जान से उसे एक्सेप्ट करने वाले हों, उसको मानने वाले हों और उसको खुशी से लेने वाले हों। क्योंकि बाज़ औक़ात इंसान अना का शिकार हो जाता है, बाज़ औक़ात उसे इज्जत का मसला बना लेता है, बाज़ औक़ात अपनी मर्जी के खिलाफ समझता है या अपनी ख्वाहिशात के अगेंस्ट उसको समझता है और इस तरह वो हक को कबूल नहीं करता। यानी आमतौर पर तकब्बुर सिर्फ फख्र और गुरूर के माने में लिया जाता है, जिसका इंसान जाहिरी तौर पर इजहार करता है, वो तो है ही। लेकिन अगर इंसान जाहिरी तौर पर अपने आप को बहुत हम्बल और बहुत आजिज भी महसूस करवाए, लेकिन जब उसके सामने हक बात की जाए तो उसको वो कबूल न करे, उस मामले में सख्त हो जाए, तो ये दरअसल उसके तकब्बुर की अलामत है। तकब्बुर किस तरह दूर हो? तकब्बुर सिर्फ उसी वक्त दूर हो सकता है जब इंसान अपनी असल पर गौर करे कि वो आया कहाँ से है, उसकी तख्लीक किस चीज से हुई, वो किस चीज से बना है, और फिर उसके बाद उसका अंजाम क्या है, मरने के बाद उसके जिस्म का हाल क्या होगा और क़यामत के दिन उसका अंजाम क्या होगा। एक हदीस में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन मुतकब्बिरों को चींटियों की तरह पेश किया जाएगा, यानी जो अपने आप को बहुत बड़ी चीज समझते हैं वो हशर के मैदान में चींटियों जैसे होंगे। गोया कि उनकी शक्लें इंसान जैसी ही होंगी, यानी चेहरा चींटी की तरह नहीं होगा, इंसान अपनी असल शक्ल पर ही होगा। हर हकीर चीज उनसे बुलंद होगी, यहाँ तक कि वो जहन्नम के एक ऐसे कैद खाने में दाखिल हो जाएंगे जिसका नाम बुलिस है, और उन लोगों पर आगों की आग छा जाएगी, यानी मामूली आग नहीं, बहुत बड़ी आग छा जाएगी, और वो तीनतुल खबाल का पानी पिएंगे। और तीनतुल खबाल है जहन्नम वालों की पीप, यानी बाकी जहन्नम वाले जलने से उनके जिस्म पर जो जख्म हो जाएंगे, उन जख्मों में जो पीप होगी, वो पीप बह बह कर जहाँ इकट्ठी होगी तो इन मुतकब्बिरीन को जब प्यास लगेगी तो वहां से पीने को कहा जाएगा। तो अगर कोई शख्स इस अंजाम को याद रखे तो वो कभी भी तकब्बुर नहीं कर सकता। और फिर ये बात भी याद रखे कि तकब्बुर करने से इंसान के नेक अमाल भी जाया हो जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिहाद 2 किस्म का होता है, जिसने अल्लाह की रजा चाही, इमाम की इताअत की, उम्दा माल खर्च किया, अपने शरीके कार लोगों से नरमी बरती, फसाद से बचता रहा, तो बिलाशुबा ऐसे मुजाहिद का सोना और जागना सभी अजर व सवाब का काम है। यानी जो लोग अल्लाह की राह में निकले उनके सामने अल्लाह ही की रजा हो, और जिस लीडर के साथ वो निकले उसकी बात भी माने, और अल्लाह के रास्ते में जब माल खर्च करे तो बेहतरीन हिस्सा खर्च करे, और जो उसके आसपास और लोग हो, उसके साथी हो, शरीके कार हो, उनके साथ नरमी का बर्ताव करे और फितने फसाद से बचे। तो ऐसा शख्स जब अल्लाह की राह में निकलता और जब तक वापस आता है, उसका सोना, खाना, पीना, चलना फिरना, हर चीज अजर सवाब का बायस बनती है। इसके बरक्स जो शख्स फख्र, दिखलावे और शोहरत की गर्ज से निकले, इमाम की नाफरमानी करे, जमीन में फसाद करे, तो बिलाशुबा ऐसा आदमी बराबरी के साथ भी नहीं पलटता। यानी गुनाह से बच के आना उसका मुश्किल है और उसके लिए अजर में से कुछ भी नहीं। निखा वो उस रास्ते में थके और तकलीफें उठाए और बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम दे, लेकिन जब वो पलटेगा तो खाली हाथ होगा, क्योंकि उसने वो रिक्वायरमेंट पूरी नहीं की जो अल्लाह के रास्ते में निकलने की है। उसके अंदर वो अखलाक नहीं, वो तौर तरीके नहीं, वो मैनर्स नहीं कि जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को पसंद है और जो बंदों के लिए भी खैर भलाई का बायस है। तकब्बुर इसलिए भी बुरा है कि इंसान दूसरे के लिए अजियत का बायस बन जाता है।
ایسا شخص جو ہر وقت خود کو بڑی چیز سمجھے اور دوسروں کو حقیر سمجھے، اس کے آس پاس کے لوگ اپنا کانفیڈنس لوز کر جاتے ہیں، اس کے آس پاس کے لوگ اس سے انکمفرٹیبل ہو جاتے ہیں، اس کے آس پاس کے لوگوں کے لیے زندگی دوبھر ہو کر رہ جاتی ہے۔ اس لیے انسان کو انسانوں کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ، اچھے معاملات کے ساتھ رہنا بہت ضروری ہے، اور یہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے جب انسان اپنے دل کی بڑائی کو ختم کرے اور ساری بڑائی صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی کے لیے مانے۔ یہ بھی یاد رہے کہ تکبر کفر کا ایک رکن ہے۔ ابن القیم کہتے ہیں کہ کفر کے 4 ارکان ہیں۔ نمبر 1 تکبر، نمبر 2 حسد، نمبر 3 غضب یعنی غصہ، اور غصہ بھی بنیادی طور پر تکبر ہی کی وجہ سے آتا ہے، اور نمبر 4 شہوت۔ اور جب کسی کے اندر یہ چیزیں آتی ہیں تو پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے لوگوں کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے، انہیں اپنی غلطیوں کا احساس بھی نہیں دیتا، اور اس طرح وہ مسلسل اللہ کی نافرمانی میں زندگی بسر کر کے دنیا سے رخصت ہوتے ہیں۔ پھر جیسا کہ پہلے عرض کیا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبر کو 2 حصوں میں تقسیم کیا۔ ایک بطر الحق، جس کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے احکام کے آگے بڑائی ظاہر کرنا، یعنی اللہ کے مقابلے پہ آ جانا کہ اللہ تعالیٰ یہ آپ کا حکم ہے، اور دوسری طرف میری مرضی، میرے دل کی بات، اور دوسری طرف غمت الناس، لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے وقت ان کے ساتھ بدسلوکی کرنا، ان کو اپنے سے کم سمجھنا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ تاریخ میں جن لوگوں نے اپنے آپ کو بڑا سمجھا اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے تکبر کا اظہار کیا، ان میں خاص طور پر فرعون، قارون اور حامان ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَارُونَ وَفِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَلَقَدْ جَاءَهُم مُوسَىٰ بِالْبَيِّنَاتِ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ وَمَا كَانُوا سَابِقِينَ۔ اور قارون اور فرعون اور حامان کو بلا شبہ یقیناً ان کے پاس موسیٰ علیہ السلام کھلی نشانیاں لے کر آئے تو وہ زمین میں بڑے بن بیٹھے۔ یعنی ان لوگوں کو حق قبول کرنے سے کس چیز نے روکا؟ ان کی بڑائی کے احساس نے، اور فرمایا اور وہ بچ نکلنے والے نہ تھے، یعنی ان میں سے ایک ایک کا انجام سب کے سامنے ہے کہ پھر وہ کس نتیجے کو پہنچے۔ اسی طرح تکبر کرنے والوں میں سب سے پہلے ابلیس کا نام آتا ہے۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ۔ اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو انہوں نے سجدہ کیا، مگر ابلیس، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور کافروں میں سے ہو گیا، یعنی انکار کرنے والوں میں شامل ہو گیا، حالانکہ وہ سب کچھ جانتا تھا اور کہا جاتا ہے کہ بہت عبادت گزار بھی تھا، لیکن اس کی ساری عبادت اور اس کا سارا علم اور سب کچھ، اس کی عزت، ہر چیز پامال ہو گئی، ضائع ہو گئی، کیونکہ اس نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حکم کے سامنے اپنی مرضی کی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بات نہیں مانی۔ تو یاد رکھیے کہ تکبر بطر الحق ہے، حق سامنے آ جائے، حق سمجھ میں آ جائے اور پھر انسان اسے قبول نہ کرے کہ وہ اس کی مرضی کے خلاف ہے۔ پھر اسی طرح صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حکم کے سامنے ہی نہیں، بلکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کسی بھی رسول کی بات کے سامنے اپنی بات کو فوقیت دینا اور اپنی مرضی کو بڑا جاننا، یہ بھی تکبر میں ہے۔ مثلا قرآن مجید میں آتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ، اور اس کے پیچھے ہم کئی رسول لائے، وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ، ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو کھلی کھلی نشانیاں دی، وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ، اور روح القدس کے ساتھ ہم نے اس کی تائید کی۔ أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَىٰ أَنفُسُكُمْ اسْتَكْبَرْتُمْ، کیا پھر ایسا نہیں ہوا کہ جب کبھی کوئی رسول تمہارے پاس وہ چیز لے کر آیا جسے تمہارے دل نہ چاہتے تھے، تمہاری مرضی نہیں تھی اسے ماننے کی، تو تم نے کیا کیا؟ استکبرتم، تم نے تکبر کیا۔ تو گویا تکبر کیا ہے؟ اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنا لینا، اپنی مرضی کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مرضی پر مقدم کرنا، آگے رکھنا، اوپر رکھنا، اور اللہ تعالیٰ کی بات نہ ماننا۔ فرمایا فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ، ایک گروہ کو تم نے جھٹلا دیا اور ایک کو تم نے قتل کر دیا۔ اور یہ انتہائی ظالمانہ حرکت ہے کہ انسان کسی حق پیش کرنے والے کی جان کے درپے ہو جائے اور اس کی بات کو نیچا دکھائے۔ تکبر کا دوسرا حصہ غمت الناس، لوگوں کو حقیر سمجھنا، اور یہ بھی بہت بڑا جرم ہے کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بندوں کو حق نہیں دیا کہ وہ دوسرے بندوں کے مقابلے میں اپنی بڑائی کا اظہار کرے، فخر اور غرور کا معاملہ کرے، اور جب کبھی کسی نے ایسا کیا تو دنیا میں ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا انجام اس کو دکھا دیا۔ سورۃ الکہف میں اللہ تعالیٰ نے ایک واقعہ بیان کیا اور اس سے ایک بہت بڑی بات سمجھائی، اور ان کے لیے ایک مثال بیان کرو۔ 2 آدمی ہیں جن میں سے ایک کے لیے ہم نے انگوروں کے 2 باغ بنائے اور ہم نے ان دونوں کو کھجور کے درختوں سے گھیر دیا اور دونوں کے درمیان کچھ کھیتی رکھی، دونوں باغوں نے اپنا پھل دیا،
اور اس میں کچھ کمی نہ کی، اور ہم نے دونوں کے درمیان ایک نہر جاری کر دی اور اس کے لیے بہت سا پھل تھا۔ تو اس نے اپنے ساتھی سے جب وہ باتیں کر رہا تھا کہا کہ میں تجھ سے مال میں زیادہ ہوں اور نفری میں بھی زیادہ ہوں، زیادہ باعزت ہوں، یعنی انا اکثر منک مالا واعز نفرا۔ دو چیزوں میں اس نے تکبر کیا، ایک مال کے اعتبار سے اور ایک لوگوں کی تعداد کے اعتبار سے، کہ میرے ساتھ زیادہ لوگ ہیں، میرا کنبہ قبیلہ بڑا ہے، اور جن لوگوں کے ساتھ میرا میل جول ہے وہ زیادہ باعزت لوگ ہیں، سٹیٹس والے لوگ ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو اس کی یہ بات بالکل پسند نہ آئی، اور ایک دن اچانک اس کے باغ پر آفت آ پڑی اور سب کچھ اس کا جل کر رہ گیا، سب کچھ ختم ہو گیا، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو تکبر کسی بھی صورت میں پسند نہیں۔ عام طور پر تکبر کا اظہار کس طرح ہوتا ہے؟ نمبر 1، گفتگو میں، باتوں میں۔ حضرت جابر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میرے نزدیک تم میں سب سے زیادہ محبوب اور قریب بیٹھنے والے لوگ وہ ہیں جو بہترین اخلاق والے ہیں، اور سب سے زیادہ ناپسندیدہ اور میری مجلس سے دور، یعنی قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت دور وہ ہیں جو زیادہ باتیں کرنے والے، بلا سوچے سمجھے اور بلا احتیاط بولنے والے۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، بہت باتونی اور زبان دراز کا تو ہمیں علم ہے، لیکن یہ متفاحقون کون ہے؟ کیونکہ آپ نے ان کا بھی ذکر کیا تھا۔ آپ نے فرمایا، المتکبرون، جو تکبر کرتے ہیں، یعنی بوسٹنگ کرتے ہیں، اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتے ہیں، اپنی بڑائیوں کا ذکر کرتے ہیں۔ اور عام طور پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب لوگ زیادہ اپنی باتیں کریں، میں، میرا خیال ہے، مجھے، آئی، می، مائی، یعنی ان سیلف سینٹرڈ ہوں، ان کی ساری باتیں اور ان کی ساری چیزیں صرف ان کی اپنی ہی ذات کے گرد گھومتی ہوں، تو یہ چیز بھی تکبر میں شامل ہو جاتی ہے۔ کیونکہ انسان کو صرف اپنی ہی فکر نہیں ہونی چاہیے، اسے دوسروں کی بھی خیرخواہی کرنی چاہیے، دوسروں کی بات بھی سننی چاہیے، اور دوسروں کے نقطہ نظر کو بھی سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اسی طرح تکبر کا اظہار چال میں بھی ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ کے پیارے بندوں کی جو صفت بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ وہ زمین میں بہت آہستگی سے چلتے ہیں، عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص 2 چادریں پہن کر اکڑ کے چل رہا تھا، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو اس کی یہ چال پسند نہیں آئی، اور وہ اپنے جی میں اترا بھی رہا تھا کہ ہے کوئی جو مجھ سا ہو اور سامنے آئے میرے، یعنی میرے جیسا کوئی بھی نہیں، میں سب سے بلند ہوں، سب سے اچھا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسے زمین میں دھنسا دیا، اور وہ قیامت تک مسلسل دھنستا چلا جائے گا۔ یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو تکبر کسی صورت پسند نہیں۔ پھر اسی طرح لباس میں بعض اوقات کہ اپنے کپڑوں کو اس انداز میں پہننا یا زمین پہ لٹکانا جس پہ تکبر کا اظہار ہوتا ہو، تو فرمایا کہ جس نے تکبر کی وجہ سے اپنا ازار یا قمیص یا پگڑی یا کوئی بھی چیز دراز کی یا لمبی کی یا لٹکائی، تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کی طرف نظر بھی نہیں کرے گا۔ پھر اسی طرح کھانے پینے میں بعض اوقات تکبر کا اظہار ہوتا ہے، جس میں اسراف اور دکھاوا اور نمود و نمائش شامل ہو جاتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کھاؤ پیو، پہنو اور صدقہ کرو، لیکن اسراف نہ کرو اور تکبر بھی نہ کرو۔ پھر اسی طرح لوگوں میں نمایاں ہونا پسند کرنا، یعنی صرف وہ کام کرنا کہ جس میں انسان کے لیے شہرت یا بڑائی کا عنصر ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو یہ چاہتا ہے کہ لوگ اس کے سامنے کھڑے ہوں، یعنی اس کو بڑا مان لیں، تو اپنا ٹھکانہ جہنم میں تیار کر لے۔ اسی طرح بعض اوقات حسب نسب پہ تکبر کیا جاتا ہے، اپنے آپ کو خاندانی اعتبار سے بہت بڑا سمجھا جاتا ہے اور دوسرے خاندانوں کو حقیر سمجھا جاتا ہے۔ بعض نسلوں کو بعض پر فوقیت دے کر صرف کسی خاص نسل یا رنگ یا قومیت میں ہونے کو اپنی بڑائی کا ذریعہ سمجھ لیا جاتا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں تکبر کی علامت ہیں، ان سے بچنا چاہیے، کیونکہ تکبر نہایت خطرناک چیز ہے جس کی سزا آخرت کے علاوہ دنیا میں بھی انسان کو ملتی ہے۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب تکبر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس قدر ناپسند ہے تو اس سے بچا کیسے جائے؟ تو پہلی بات یہ ہے کہ انسان اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اس نام کو اچھی طرح سمجھ لے اور اس پر ایمان لے آئے، اس پر یقین رکھے کہ بڑائی صرف اللہ کے لیے ہے، عظمت صرف اللہ کے لیے ہے، اور اس کے علاوہ سب حقیر ہیں، سب کمزور ہیں۔ مالک صرف وہ ہے، باقی سب مملوک ہیں۔ وہ خالق ہے، باقی سب مخلوق ہیں۔ وہ رب ہے اور باقی سب اس کے بندے ہیں۔ ہر چیز کا مالک وہ ہے۔ ہمارے پاس جو کچھ ہے یہ تو چند دن کے لیے ہے۔ جو ہی انسان کے دل میں یہ خیال آئے کہ میں بڑا ہوں، تو فوراً اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرے۔ شیطان چونکہ خود متکبر ہے، وہ دل میں بار بار وسوسہ ڈالے گا۔ انسان کو جب بھی کوئی نعمت ملتی ہے تو اس کے اندر غرور آنے لگتا ہے۔ تو ایسے موقع پر انسان اپنے نفس سے خود زیادہ آگاہ ہوتا ہے، جیسے قرآن مجید میں بھی آتا ہے، بل الانسان علی نفسہ بصیرہ ولو القی معاذیرہ، بلکہ انسان اپنے نفس سے خود خوب آگاہ ہے کہ اب اس کے دل میں کس قسم کا خیال آ رہا ہے۔
खा वो कितनी ही माजरतें पेश करे। तो जो ही ऐसा कोई वसवसा आए तो फौरन इंसान अल्लाह की बड़ाई बयान करे, व रब्बका फकब्बिर, और अपने आप को अल्लाह का बंदा कहे और हर हाल में तवाज़ु इख्तियार करे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे हसना को अपने सामने रखे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन पर बैठ जाया करते थे, हालांकि आपसे बड़ा दर्जा और मकाम किसका हो सकता है। जमीन पर बैठ के खाना खाते, बकरी का दूध खुद दो लिया करते, जौ की रोटी की दावत देने वाले गुलाम की दावत कबूल कर लिया करते। तो इंसान ऐसे तमाम मौके पर प्रैक्टिकली अपने नफ्स के ऑपोजिट जाकर वो काम करे कि जिसमें आजिज़ी का इजहार हो, दिखावे के लिए नहीं बल्कि अपने नफ्स के इलाज के तौर पर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गधे की सवारी कर लिया करते थे, खादिम के साथ बैठ के खाना खा लिया करते थे। तो इसलिए कभी इंसान कम वक़्त सवारी पर सवार हो जाए, कम कीमत कपड़ा पहन ले और उसको अपनी शान के खिलाफ न समझे, फिर अपने नफ्स को सुधारने के लिए मुख्तलिफ किस्म के काम करे। जैसे हम देखते हैं कि अब्दुल्ला बिन सलाम के बारे में आता है कि उनका गुजर बाजार से हुआ तो उनके ऊपर लकड़ियों का एक बहुत बड़ा गट्ठा था, खुद लकड़ियां उठा के जा रहे थे। तो किसी ने उनसे अर्ज किया कि आपने किस वजह से उठा रखा है, हालांकि अल्लाह ने आपको बहुत माल दे रखा है, आपको जरूरत नहीं खुद उठाने की, आप किसी से उठवा लें। तो उन्होंने कहा कि मैं अपने तकब्बुर को दूर करना चाहता हूँ, मैं अपने नफ्स का इलाज करना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना था कि वो शख्स जन्नत में दाखिल न हो सकेगा जिसके दिल में जर्रा बराबर भी तकब्बुर होगा। तो अगर जर्रे के बराबर भी ऐसा कोई ख्याल दिल में आने लगे तो इंसान अपने नफ्स के खिलाफ जाकर कुछ न कुछ ऐसा काम करे कि जिससे वो ख्याल निकल जाए। फिर इसी तरह हम देखते हैं हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को कि जिस वक्त अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उनको बहुत बड़ी फतह अता फरमाई, रूम फतह हो गया, बैतुल मक़दिस फतह हो गया, तो हजरत उमर जिस ऊंट पर जा रहे थे वो बारी बारी उनका गुलाम और वो उसको चलाते थे। तो जब वो बिल्कुल अपने मकाम के करीब पहुंचे तो वो ऊंट से उतर गए और खुद उसकी लगाम हाथ में ले ली और चलना शुरू कर दिया। इतने में हजरत अबू उबैदा को पता चला तो वो फौरन हजरत उमर के पास पहुंचे, कहने लगे कि आपने ये क्या किया है और आप किस तरह चल रहे हैं, इससे कहीं दुश्मनों के दिलों में हमारी हैबत कम न हो जाए। तो उस वक्त हजरत उमर सख्त नाराज हुए, कहा कि अगर अबू उबैदा तुम ना होते तो मैं तुम्हें बहुत सख्त सजा देता। तुम नहीं जानते कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हमें किस चीज की वजह से इज्जत अता की है, वो इज्जत हमें सिर्फ इस्लाम की वजह से है। अगर हम इस्लाम के अलावा किसी भी और चीज से बड़ाई चाहेंगे तो अल्लाह हमको जलील कर देगा। हमें किसी के सामने भी किसी फतह की वजह से या कामयाबी की वजह से किसी तकब्बुर का मुजाहरा नहीं करना। ये थे वो लोग जिनके हाथों पर रूम और ईरान की बड़ी बड़ी सल्तनतें फतह हुई थी, जिनके हाथों अल्लाह सुब्हानहू ताला ने बड़े बड़े मुतकब्बिरों को ज़ेर किया था, लेकिन उनके अंदर जर्रा बराबर भी तकब्बुर नहीं आया। एक और मौके पर हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने कहा कि ए उमर अल्लाह से डरो, तो उन्होंने अपना गाल जमीन पर रख दिया और कहने लगे कि हाँ वाकई उमर को अल्लाह से डरना चाहिए। और आप जानते हैं कि उमर कौन है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खलीफा, जिनको अल्लाह सुब्हानहू ताला ने दुनिया में बहुत बड़ी फतूहात से नवाजा। अगर वो अपना गाल जमीन पर रख देते हैं तो एक आम इंसान के लिए क्या हुक्म हो सकता है। आमतौर पर इंसान को तकब्बुर किन चीजों पर होता है? माल की वजह से, औलाद की वजह से, खानदानी वजाहत की वजह से, इल्म या इबादत की कसरत के एहसास की वजह से। ये तमाम चीजें इंसान के लिए नेमत हैं, लेकिन अगर इन सब को इंसान ये समझे ये सब मेरे अल्लाह ने मुझे दिया है, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं, तो इंशाअल्लाह इंसान तकब्बुर का शिकार नहीं होगा। और इसी तरह ये भी कि इंसान जब उसकी गलती पर उसको कोई और एहसास दिलाए तो उस पर नाराज ना हो। अगर इंसान की इस्लाह के लिए कोई शख्स कोई बात कहता है और वो उस पर बुरा मना जाता है, उस पर नाराज हो जाता है, तो ये सरासर तकब्बुर की अलामत है। कौन इंसान ऐसा है जो गलती ना करे? कौन है जिससे कोई खता ना हो? हम कमजोर हैं, हमसे गलतियां होती हैं, और जब हम अपनी गलती का एतराफ करते हैं और अल्लाह सुब्हानहू ताला की बड़ाई बयान करते हैं तो अल्लाह ताला हमारे गुनाह को माफ फरमा देते हैं। यूनुस अलैहिस्सलाम की बख्शिश किस वजह से हुई थी? ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका, नहीं कोई इलाह मगर तू ही पाक है, हर गलती नक्स और ऐब से पाक है। इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, मैं जालिमों में से हूँ, मैं खताकार हूँ। तो जब इंसान अपनी गलती का एतराफ कर लेता है तो अल्लाह सुब्हानहू ताला के करीब हो जाता है। इसी तरह इंसान जब सजदे की हालत में होता है, सबसे ज्यादा फिजिकली भी छोटा और सिमट कर अल्लाह सुब्हानहू ताला के हुजूर अपनी पेशानी रख देता है,
اور اس وقت سبحان ربی العالی پڑھتا ہے، اپنے رب کی بلندی اور بزرگی کو یاد کرتا ہے اور اس کا ذکر کرتا ہے، تو حقیقت میں اس کے اندر عاجزی پیدا ہوتی ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بڑائی کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ تو اس لیے انسان اگر اپنے تمام اعمال سوچ سمجھ کر کرے، شعور کے ساتھ کرے، تو انشاءاللہ تکبر کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ پھر اسی طرح انسان ایسے الفاظ کے استعمال سے بھی بچے کہ جن سے تکبر جھلکتا ہو، ہر حال میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرتا رہے، اور اگر انسان دن کے مختلف اوقات میں تکبیرات کا اہتمام کرے اور ان پر توجہ رکھے، تو انشاءاللہ یہ چیز بھی انسان کے دل میں اللہ کی عظمت کا احساس پیدا کریں گے۔ آپ دیکھیے کہ ہر نماز کے سے پہلے جو اذان ہوتی اس میں کئی بار اللہ اکبر دہرائی جاتی، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔